मुबारक हैं वो जो दिल के गरीब हैं, क्योंकि आसमान की बादशाही उन्हीं की है। मुबारक हैं वो जो गमगीन हैं, क्योंकि वो तसल्ली पाएंगे। मुबारक हैं वो जो हलीम हैं, क्योंकि वो ज़मीन के वारिस होंगे। मुबारक हैं वो जो रास्तबाजी के भूखे और प्यासे हैं, क्योंकि वो आसूदा होंगे। मुबारक हैं वो जो रहम दिल हैं, क्योंकि उन पर रहम किया जाएगा। मुबारक हैं वो जो पाक दिल हैं, क्योंकि वो खुदा को देखेंगे। मुबारक हैं वो जो सुलह कराते हैं, क्योंकि वो खुदा के बेटे कहलाएंगे। मुबारक हैं वो जो रास्तबाजी के सबब से सताए गए हैं, क्योंकि आसमान की बादशाही उन्हीं की है। मेरे अजीज़ों, कलाम मुक़द्दस का ये हवाला जो मैंने अभी आपके सामने तलावत किया है, ये वो हवाला है जिसे मैं अपने बचपन से सुनता आया हूँ, और मैंने अपने बचपन में जब मैं संडे स्कूल जाया करता था इसको अज़बर किया था, और हम इसको मुबारकबादियाँ कहा करते थे। लेकिन मेरे अजीज़ों, मैं आज आपको इस कलाम के हवाले में से बताना चाहता हूँ कि ये मुबारकबादियाँ हैं, लेकिन ये महज मुबारकबादियाँ नहीं हैं, बल्कि ये वादे हैं। ये बरकत हासिल करने की कुंजियां हैं, और यहाँ पर चंद बरकतों का जिक्र है, और साथ ही बता दिया गया है कि हम वो बरकतें कैसे हासिल करेंगे। और मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि मुबारकबादियाँ सिर्फ इस हिस्से में नहीं हैं, बल्कि कलाम मुक़द्दस के सारे सहाइफ में, तमाम कुतब में, पैदाइश से लेकर मुकाशफा की किताब तक पूरी बाइबल मुक़द्दस मुबारकबादियों से भरी पड़ी है। लेकिन आज मैंने सिर्फ इस पैसेज यानी इस हिस्से को आपके सामने इसलिए पढ़ा है ताकि मैं आपको बता सकूं कि चंद ख़ास बरकतें हैं जिनको हासिल करने की कुंजियां यहाँ पर पेश की गई हैं, और हम उनको कैसे इस्तेमाल करके अपने लिए इन बरकतों को हासिल कर सकते हैं। हर एक मुबारकबादी एक बरकत हासिल करने की कुंजी है। अगर आप आसमान की बादशाही के वारिस होना चाहते हैं तो कलाम में लिखा है, मुबारक हैं वो जो दिल के गरीब हैं, क्योंकि आसमान की बादशाही उन्हीं की है। इसका मतलब है कि अगर आप आसमान की बादशाही के वारिस होना चाहते हैं तो फिर आपको दिल के गरीब होना चाहिए। और दिल के गरीब होने से मुराद ये है कि आप अपने पूरे दिल से, अपनी पूरी जान से, अपनी पूरी ताकत से और अपनी पूरी अक्ल से खुदावंद अपने खुदा से मोहब्बत रखें। आप बुराई की तरफ से गरीब हों, आप दुनियावी लालच और हर एक दुनियावी ख्वाहिश की तरफ से गरीब हों, आप हर एक दुनियावी राह रस्म और वो तमाम कवानीन और अहकामात जो खुदा के लिखे हुए कलाम के मुनाफी हैं, आप उनकी तरफ से गरीब हों, यानी ऐसी तमाम चीज़ों से जिनको खुदावंद हमारा खुदा नापसंद करता है, आप उनसे दस्तबरदार हो जाएं। और जब आप हर एक शय से जिसकी बाइबल मुक़द्दस जिसको नापसंद करती है, जब आप ऐसी हर एक शय से दस्तबरदार हो जाएंगे तो आप यकीनन बादशाही के वारिस ठहरेंगे। दूसरी मुबारकबादी या दूसरा वादा या दूसरी कुंजी ये है, कलाम में लिखा है, मुबारक हैं वो जो गमगीन हैं, क्योंकि वो तसल्ली पाएंगे। और ये जो गमगीन होना है, ये दिल का गम है, ये रास्तबाजी का गम। हर एक ईमानदार जो मसीही है, यीशु मसीह का शागिर्द है, उसके लिए लाजम है कि वो दिल का गमगीन हो, यानी रास्तबाजी का गमगीन। उसके अंदर रास्तबाजी को हासिल करने, पाकीज़गी को हासिल करने का गम हो,
اس کے اندر راست بازی اور پاکیزگی کو حاصل کرنے اور راست بازی اور پاکیزگی کو کمال تک پہنچانے کی خواہش ہو، اور اگر وہ ایسا نہیں کر سکتا تو اس پر اس کو غمگین ہونا چاہیے۔ اور جو شخص ایسی خواہش یا ایسی حالت کے سبب سے غمگین ہے، وہ خداوند کی طرف سے تسلی پائے گا، یعنی وہ مسیح کی راست بازی اور پاکیزگی کو حاصل کرے گا۔ جو تیسرا وعدہ یا تیسری مبارک حالی ہمارے سامنے پیش کی گئی ہے، کلام میں لکھا ہے مبارک ہیں وہ جو حلیم ہیں کیونکہ وہ زمین کے وارث ہوں گے۔ یہ بڑی خوبصورت مبارک بادی، بڑی خوبصورت برکت کی خوبصورت کنجی آپ کے سامنے پیش کی گئی ہے۔ کلام میں لکھا ہے کہ جو لوگ زمین کے وارث ہونا چاہتے ہیں، اور میں اس کو ہر دو طرح سے دیکھتا ہوں، ہر طرح کی دنیاوی برکت کو حاصل کرنا، دنیاوی زمین اور مال و دولت کا وارث ہونا، اور ہر طرح کی روحانی زمین اور روحانی مال و دولت کا وارث ہونا، دونوں طرح سے اگر آپ دل کے حلیم ہیں تو آپ ان برکتوں کے وارث ہو سکتے ہیں۔ چوتھی مبارک حالی بیان کی گئی ہے، مبارک ہیں وہ جو راست بازی کے بھوکے اور پیاسے ہیں کیونکہ وہ آسودہ ہوں گے۔ اور اگر آپ اپنی زندگی میں آسودگی چاہتے ہیں ہر لحاظ سے تو آپ راست بازی کے بھوکے ہو جائیں۔ راست بازی کی خواہش آپ کے دل میں ہونی چاہیے، یعنی ہمیں وہ راست بازی جو یسوع مسیح سے ملی ہے اور مفت صرف اور صرف ایمان لا کر ملی ہے، ہمارے اندر اس راست بازی کو پانے اور اس پر قائم رہنے کی خواہش ہونی چاہیے۔ کلام میں لکھا ہے مبارک ہیں وہ جو رحم دل ہیں کیونکہ ان پر رحم کیا جائے گا۔ اور میرے عزیزو، میں یہ کہوں گا کہ صرف اور صرف ایمانداروں کے علاوہ اور کون رحم دل ہو سکتا؟ رحم دل ہونا ایک ایماندار کی فطرت ثانیہ ہونی چاہیے۔ اس لیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ خداوند کی طرف سے آپ پر اور آپ کی نسلوں پر رحم ہو تو آپ بھی رحم دل بنیں۔ کلام میں لکھا ہے مبارک ہیں وہ جو پاک دل ہیں کیونکہ وہ خدا کو دیکھیں گے۔ اور یہ بڑی ہی سیدھی اور صاف بات کی گئی ہے، اس میں کوئی جھول نہیں ہے، اس میں کوئی بڑی اور گنجلک گتھیاں نہیں ہیں، بلکہ سیدھی سی بات ہے کہ اگر آپ خدا کا دیدار حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ پاک دل بنیں، پاکیزگی کو کمال تک پہنچائیں۔ اور پھر کلام میں لکھا ہے مبارک ہیں وہ جو صلح کراتے ہیں کیونکہ وہ خدا کے بیٹے کہلائیں گے۔ اگر آپ اس زمین پر خدا کے جلال کو ظاہر کرنا چاہتے ہیں اور یہ چاہتے ہیں کہ ہر شخص یہ دیکھ کر گواہی دے کہ آپ خداوند کے فرزند ہیں، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ زمین پر صلح قائم کریں، دونوں طرح سے صلح قائم کریں، انسانوں کے ساتھ صلح اور انسانوں کی خدا کے ساتھ صلح یسوع مسیح ناصری کے وسیلے سے۔ اور پھر کلام میں لکھا ہے مبارک ہیں وہ جو راست بازی کے سبب سے ستائے گئے ہیں کیونکہ آسمان کی بادشاہی انہی کی ہے۔ اب اس حوالے میں برکت کی اس کنجی میں پھر آسمان کی بادشاہی کی بات کی گئی ہے جو سب سے پہلی مبارکبادی میں کی گئی تھی، یعنی بادشاہی کا وارث ہونے کے لیے آپ کو دل کا غریب ہونا چاہیے اور راست بازی کی تلاش کرنی چاہیے۔ اور میں یہ کہوں گا کہ پہلی اور آخری مبارکبادی کے درمیان جتنی بھی مبارکبادیاں ہیں یہ سب خود بخود ہی آپ کی زندگی میں آ جائیں گی، یہ برکتیں خود بخود ہی آپ کی زندگی میں آ جائیں گی جب آپ پہلی اور آخری مبارکبادی پر عمل کرنا شروع کر دیں گے تو باقی مبارکبادیوں پر بھی آپ عمل کرنا شروع کر دیں گے۔ اور یہ پہلی اور آخری مبارکبادی جو ہے وہ ہمیں راست بازی کی تلاش کرنے کے بارے بتاتی ہے، اور یہ بتاتی ہے کہ ہم بادشاہی کے وارث بنیں۔ اس لیے میرے عزیزو، آپ جو بادشاہی کے وارث ہیں، آپ کو چاہیے، مجھے چاہیے کہ ان مبارکبادیوں میں بیان کیے گئے وعدوں کے عین مطابق اپنی زندگی بسر کریں،
تاکہ ہم ان وعدوں کے وارث ہوں۔ Thank you for watching this video. Please subscribe and share this video. God bless you.